الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر قسم کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے جس کی بندگی میں زندگی کا گزارنا میری اور آپ کی زندگی کا مشن ہے جس کی بندگی میں کمال کے درجے کو پانا میری اور آپ کی دنیا میں کامیابی اور آخرت میں کامرانی کا ذریعہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم اس کی ہدایت کے مطابق دین اسلام کی عظیم نعمت کو مجھ کو اور آپ تک پہنچایا ہے ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل کر کے عملی نمونہ پیش کر کے اس دین پر چلنے کا طریقہ سکھلایا ہے اور ہم اور آپ کو یہ سمجھایا ہے کہ یہ دین جتنا مکمل ہوتا ہے اسی قدر ہماری دنیا مکمل ہوتی ہے اسی قدر زیادہ ہماری آخرت مکمل ہوتی ہے حاضرین گرامی دین اسلام بہت ساری تعلیمات کا نام ہے ان تعلیمات میں بہت ساری باتیں عقیدے کی ہیں یعنی جن پر آدمی کو دل سے یقین رکھتے ہوئے اقرار کرنا ہے بہت سی تعلیمات عبادات سے متعلق ہیں
یعنی آدمی کو خالص اللہ کی بندگی کے جذبے میں وہ کام انجام دینے ہیں جن کا مقصد ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی بندگی کا اظہار ہے۔ بہت سے معاملات سے متعلق اسلامی شریعت میں تعلیمات پائی جاتی ہیں، حلال و حرام ہیں، جائز اور ناجائز کی تفصیل ہے، معاملات میں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، کن اصولوں پہ چل کر ہمیں اپنے معاملات حل کرنے چاہیے، ہمارا نکاح، ہمارے طلاق، ہمارے مسائل، ہماری تجارت، سارے کے سارے معاملات ہم کیسے نبھائیں، کیسے اپنے معاملات کو انجام دیں، یہ بھی اسلامی شریعت نے سکھلایا ہے۔ اسلامی شریعت نے یہ بھی بتلایا ہے کہ آدمی کو فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے بہت ساری عادتیں دی ہوئی ہیں، اور آدمی اپنی زندگی میں بہت سارے عادات و اطوار سیکھتا بھی ہے، تو چاہے وہ فطری عادات و اطوار ہوں یا دنیا میں جیتے جیتے جو آداب سیکھتا ہے، تو انسان کو اپنا اخلاق کیسا رکھنا چاہیے یہ بھی اسلامی شریعت کے اندر تعلیمات پائی جاتی ہیں۔ اسلامی شریعت یا اسلام جب ہم کہتے ہیں تو یہ ساری تعلیمات اسلام ہیں۔ اسلام نام ہی ہے کہ بندے کو ان سب میں پورا ہونا چاہیے، پورا ہونے کی کوشش کرنی چاہیے، کمی رہے گی اس لیے کہ انسان ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل بنی آدم خطا، آدم کے اولاد میں سب سے غلطی ہوگی، لیکن انسان کو کوشش ہی یہ کرنی چاہیے کہ میں اس سفر کو مکمل کروں گا، میں زیادہ سے زیادہ ترقی کروں گا اس راہ میں، اور بہتر سے بہتر نمونہ اپنی زندگی میں پیش کروں گا۔ حاضرین گرامی، یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارا اور آپ کا جو عقیدہ ہے، جن باتوں کا یقین مجھ کو اور آپ کو ہے، جن پر ہم ایمان لاتے ہیں، دل سے یقین رکھ کر جن کا اقرار کرتے ہیں، اصل میں اسی عقیدے کا اثر میرے اور آپ کی عبادتوں پر ہوتا ہے، اسی عقیدے کا اثر میرے اور آپ کے معاملات پر ہوتا ہے، اسی عقیدے کا اثر میرے اور آپ کے اخلاق اور عادات پر ہوتا ہے۔ اسلام ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ہم اور آپ کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہے تو اپنے اعمال کو دیکھنا، اس لیے کہ اعمال ہی ایمان ہے، اعمال ہی ایمان ہے، اور ہمارے اپنے اعمال دراصل ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے دل میں ایمان کا کون سا درجہ ہے۔ آج میں آپ حضرات کے سامنے اس سارے موضوع کی تفصیل نہیں رکھنا چاہتا، آج کے اس خطبے میں صرف عبادات کے پہلو سے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہماری اور آپ کی عبادتیں، ہمارے اور آپ کے وہ کام جو ہم اللہ کی بندگی کے لیے کرتے ہیں، جن کا تعلق ہمارے معاملات سے نہیں، اخلاق سے نہیں، صرف خالص اللہ کی بندگی کے جذبے سے جو عمل ہم اور آپ کرتے ہیں، یہ ہمارے اور آپ کے ایمان کے درجے کو بتاتے ہیں۔ آج ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر ایک بڑی غلط فہمی ہے، اس کا ازالہ ہمیں اپنے ذہنوں سے کرنا چاہیے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ صحیح ہے، ہمارا عقیدہ صحیح ہے، مطلب یہ ہے کہ ہم شرک سے بچتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی کو بھی شریک ٹھہرانے یا اللہ کے حقوق غیر اللہ کو دینے سے بچتے ہیں، ہمارا عقیدہ صاف ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں ہم اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتے نہیں، ہمارا ایمان اللہ پر ہے، ہماری امیدیں اللہ سے جڑی ہیں، اللہ کے علاوہ ہم کسی سے امید نہیں رکھتے، اللہ ہی سے ہمیں سچی محبت ہے، یہ ہم کہتے ہیں۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتلاتی ہے کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں، یہ مانتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ بہت اچھا ہے، تو پھر یہ زبان میں کہنے سے زیادہ اس اچھے عقیدے کا اثر ہماری عبادتوں میں نظر آنا چاہیے۔ میری اور آپ کی عبادتیں وہ آئینہ ہیں جس میں ہم اور آپ اپنے عقیدے کی تصویر دیکھتے ہیں۔ اس میں دو پہلو ہیں، ایک پہلو تو یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ سے تعلق نہیں رکھنا، سب سے منہ موڑ کر اللہ کی طرف یکسو ہو جانا، سب سے کٹ کر اللہ تعالی سے جڑ جانا۔ ولیکن کان حنیفا مسلما، حنفاء اللہ نے کہا یکسو ہوتے ہیں، اس کا ایک پہلو تو یہ ہے کہ غیر اللہ سے کٹنا اور اللہ سے جڑنا، لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ سے جڑنے کے بعد اللہ سے جڑے رہنا، اللہ ہی سے وابستہ رہنا، اللہ سے ہمارا رشتہ بہت گہرا ہونا، اللہ سے ہمارا رشتہ بڑا مضبوط ہونا۔ آج صحیح عقیدے کا مطلب ہم نے صرف ایک حصہ سمجھا ہوا ہے کہ ہم غیر اللہ سے کٹ کر اللہ سے جڑے ہوئے،
یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑا کمال ہے, اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, لیکن یہ پورا کمال نہیں. حقیقی کمال یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جڑے رہیں, اور کچھ ایسے جڑے رہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہی میں ہماری زندگی کٹ جائے, اللہ کی محبت ہی میں ہماری صبح و شام بیت جائے, ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اس قدر زیادہ رچ جائے, بس جائے کہ ہمارے ہر کام میں ہم اللہ تعالیٰ کی خوشنودی چاہنے والے ہو جائیں. آپ دنیا کی بڑی محبتیں جانتے ہیں, جس سے محبت ہو جاتی ہے ہم ہر دم اس کو خوش کرنے کے پیچھے لگے رہتے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے بیوی کا رشتہ ہو, اولاد کا رشتہ ہو, والدین کا رشتہ ہو, دوست کا ہو, یا کسی بھی قسم کا, جن سے ہماری محبت ہو جاتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی طرف سے ان کو خوش رکھیں. یہ دنیا کی عارضی ادھوری اور نقص سے بھری محبتوں میں یہ ہم دیکھتے ہیں, تو اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا درجہ ہے کہ اللہ سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو ہر پل خوش کرنے میں لگے رہیں. ہماری اور آپ کی زندگی میں عبادتیں اتنی ہی زیادہ اچھی ہونی چاہیے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو, ہر مسلمان پر, پانچ نمازیں فرض قرار دی, اور آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں کلمے کے بعد میں نماز کا درجہ آتا ہے. بعض اہل علم نے اس کی حکمت بیان کرتے ہوئے ایک بڑی پیاری بات لکھی, کہا ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ دل سے تسلیم کر کے, زبان سے اقرار کر لینے کے بعد اس کا مظاہرہ ہی سب سے پہلے نماز میں ہوتا ہے, اور جو آدمی نماز ہی میں بندگی کا ثبوت نہ دے سکے وہ دوسری چیزوں میں بندگی کا کیا ثبوت دے پائے گا. اصل پہچان اس کی ہے کہ میرا اللہ سے رشتہ ہے, میں ساری دنیا سے کٹ کر اللہ سے جڑا ہوں تو جڑا رہوں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بندہ مسجد سے کھڑے ہو کر آزان دیتا ہے, آواز دیتا ہے, آپ کو بلاتا ہے, میں منتظر رہوں, یہ نہیں کہ مجھے بلایا جا رہا ہے, میں منتظر رہوں کہ موقع کب ملے کہ میں مسجد پہنچ جاؤں. آپ نے سنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سات خوش قسمت لوگ وہ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا, جس دن کے اس سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. ان میں سے ایک کا, ورجل قلبہ معلق بالمساجد, ایک وہ بندہ جس کا تا دل مسجدوں سے جڑا رہتا ہے. یہ اسی رشتے کا اثر ہے, یہ اسی عقیدے کا اثر ہے کہ ایک صحیح عقیدہ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جوڑے رکھتا ہے. یہاں بلانے کی ضرورت کم پڑتی ہے, یہاں آدمی خود آگے بڑھ بڑھ کے آتا ہے, آگے بڑھ کر آ کر اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتہ مضبوط کرتا ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں اس حیثیت سے جائزہ لے کر دیکھیں تو اللہ رحم فرمائے کہ یہ پتہ چلتا ہے کہ ابھی عقیدے کا ایک لمبا سفر مجھ کو اور آپ کو طے کرنا ہے. ہم اور آپ کو اس درجے پہ پہنچنا ہے جہاں اللہ سے ہمارے تعلق کا یہ احساس ہم اور آپ کو ہر پل اس کی عبادت میں جینے والا مسلمان بنا دے. سبحان اللہ, سنن ابی داؤد کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات مروی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت بلال سے کہا کرتے تھے, یا بلال اقم الصلاۃ ارحنا بها, اے بلال نماز کے لیے اقامت کہو یا اذان دو, ارحنا بها, اور اس نماز سے ہمیں راحت پہنچاؤ, اس نماز سے مجھے راحت پہنچاؤ. یہ کون سی راحت ہے؟ ہم اور آپ اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیں, ہماری اور آپ کی زندگی میں نمازوں سے راحت آتی ہے, لیکن وہ کون سی راحت ہے جو اللہ کے نبی تلاش کرنے کی بات کر رہے ہیں, ارحنا بها, اس کے ذریعے راحت پہنچاؤ. حاضرین گرامی, یہ وہی تعلق ہے کہ بندہ جب اللہ سے جڑ جاتا ہے, اس کا عقیدہ اللہ سے ایسے جڑ جاتا ہے کہ پھر اسے اللہ تعالیٰ سے ملنے میں وہی راحت ملتی ہے جس کی کسی چاہنے والے کو اپنے محبوب میں نہیں ملتی. اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ سے اس ملاقات میں, اس نماز میں بندے کو حقیقت میں راحت ملتی ہے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک عقیدے کا, صحیح عقیدے کا اثر ہماری اور آپ کی عبادتوں میں نظر آنا چاہیے, اور عبادتوں میں نظر آئے, یہی اصل میں ہمارے اور آپ کے ایمان اور عقیدے کا کمال ہے. اسی لیے آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل امین آتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, حدیث اعرابی جسے کہتے ہیں, بدو کی شکل میں آتے ہیں اور آ کر اللہ کے نبی کے پاس بیٹھ کر کچھ سوالات کرتے ہیں, اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں, واپس لوٹ جاتا ہے وہ بدو آدمی, اللہ کے نبی پوچھتے ہیں پتا ہے یہ کون تھا؟ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نہیں پتا,
اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو سوالات اس مجلس میں پوچھے, حضرت جبرائیل نے پوچھا اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, احسان کیا ہے. ایمان میں اللہ پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, رسولوں پر ایمان, کتابوں پر ایمان, آخرت پر ایمان, تقدیر پر ایمان, چھ باتیں اللہ کے نبی نے بتا دی. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پہلے اسلام کے بارے میں پہلے پوچھا تھا, تو اللہ کے نبی نے کلمہ, نماز, زکات, روزہ اور حج کا تذکرہ, پانچ ارکان اللہ کے نبی نے بتا دیے. ہم یہ دو چیزیں عام طور پہ سنتے جانتے. حضرت جبرائیل نے اس کے بعد یہ تیسرا مقام بھی پوچھا, اللہ کے نبی احسان کیا ہے, اسلام اور ایمان کے بعد احسان کا درجہ کیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر نہیں دیکھ پا رہے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ ہے عقیدہ, یہ ہے عقیدہ جو میری اور آپ کی عملی زندگی پہ اثر انداز ہوتا ہے. ہماری عبادتوں کی کیفیت بدل جاتی ہے, ہماری کئی عبادتیں ہمیں کبھی بوجھ نہیں لگتی اگر واقعی معنوں میں عقیدے کا یہ پہلو ہم سدھاریں کہ ہم اور آپ کو اللہ سے ہمیشہ جڑے رہنا ہے. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحیح عقیدہ تھا, سب مانتے ہیں نبی, یہ نبی کا نہ ہو تو اور کن کا ہوگا. لیکن آپ یہ پہلو دیکھیں اس صحیح عقیدے کا اثر اللہ کے نبی کی عبادتوں میں کہاں کہاں نظر آتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ کان یذکر اللہ فی کل احیانی, اللہ کے نبی اپنی ہر مناسبت میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے, ہر مناسبت میں اللہ کو یاد کیا کرتے تھے. جس بندے کا دل واقعی معنوں میں اس عقیدے کا حامل ہو, جس میں بندہ واقعی معنوں میں اللہ سے جڑا ہوا ہو, تو پھر اس بندے کی زندگی میں ذکر ہی ذکر ہوگا, وہ اللہ کو ہر پل ہر قدم پر یاد کرے گا. شارحین حدیث نے اس حدیث کے دو مطلب لکھے. ایک مطلب یہ لکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام میں اللہ کا ذکر کرتے تھے, کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اذکار اللہ کے نبی نے سکھائے, کام سے فارغ ہونے کے بعد اللہ کے نبی نے اذکار سکھائے, تو اللہ کے نبی ہمیشہ ذکر کا اہتمام کرتے تھے. تو اللہ سے تعلق اگر میرا اور آپ کا مضبوط ہوگا تو پھر ہر کام سے پہلے اور بعد کے اذکار مجھ کو اور آپ کو زبانی یاد بھی ہوں گے, اور روز کے معمولات میں ہم اور آپ ان کا استعمال بھی کریں گے. ہم دیکھ لیں آج ہم میں سے کتنے ہیں جن کو واقعی معنوں میں صبح شام کے اذکار یا مختلف کاموں سے پہلے اور بعد کے اذکار ہم اور آپ کو یاد ہیں. زندگی کے تقریباً معاملات ایسے ہیں کہ جن سے پہلے اور بعد میں اللہ کے نبی نے اذکار سکھائے. یہ اللہ سے تعلق کا صحیح عقیدے کا عبادات میں اثر ہے کہ بندہ جب اللہ سے جڑ جاتا ہے کہ اپنی دنیا کے کاموں سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے, اپنی دنیا کے کاموں کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے, کھانے سے پہلے ذکر, کھانے کے بعد ذکر, سونے سے پہلے ذکر, سونے کے سو کر اٹھنے کے بعد ذکر, قضاء حاجت سے پہلے, قضاء حاجت کے بعد, گھر سے نکلنے سے پہلے, گھر میں داخل ہوتے ہوئے, آپ دیکھتے جائیے کہاں کہاں, حتیٰ کہ میاں بیوی کا جو خاص رشتہ تعلق ہوتا ہے اس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر اللہ کے نبی نے سکھایا ہے. یہ ہے ہمارے اور آپ کے عقیدے کے, ہماری عبادتوں میں اثر کہ ہم ہر پل اللہ تعالیٰ سے جڑے رہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سنن ترمذی اور ابن ماجہ کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن بسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں. عبداللہ ابن بسر فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اس نے آ کر کہا اللہ کے نبی ان شرائع الاسلام قد کثرت علی, اے اللہ کے نبی اسلامی شریعت کے جو احکام ہیں وہ بہت زیادہ نظر آتے ہیں, مجھے کوئی ایسا جامع, ایسا کوئی کام بتا دیجئے کہ میں اگر اس کی پابندی کر لوں تو میرے لیے جو ہے بہت کافی شافی ہو جائے. اللہ کے نبی نے اس کو کیا کہا, کہا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ, اچھا ایسا ہے تو ایک کام کرو, تم اس بات کی کوشش کرو کہ تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے. حاضرین گرامی اس کے پیچھے حکمت اگر آپ دیکھیں تو یہی حکمت ہے, اللہ کا ذکر مجھ کو اور آپ کو ہر پل اللہ سے جوڑے رکھتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے احساس کے متعلق صحیح عقیدے کا ہمارے اور آپ کی زندگی میں حقیقی اثر ہے. یہ ہے صحیح عقیدے والے ہونے کا مطلب کہ ہماری اور آپ کی زندگی پہ اس کے اثرات نظر آنے چاہیے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہی سکھایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سکھایا. اور جب بندہ اس درجے میں پہنچ کر اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے,
اللہ پر بندے کا عقیدہ اس درجے میں مضبوط ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, بندہ صرف فرائض نہیں نوافل کی بھی پابندی کرتا ہے, تھک جاتا ہے لیکن پھر بھی اسے عبادت میں مزہ آتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری و مسلم کی روایت, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں میں قیام کرتے تھے پیروں میں سوجن آ جاتی, ورم آ جاتا ہے. یہ کون سی نماز, پنج وقتہ نماز نہیں, یہ جو ہے رات کا قیام ہے, تہجد کی نماز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی نماز پڑھ رہے ہیں کہ پیروں میں ورم آ جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت کو دیکھ کر بعض صحابہ یہ اللہ کے نبی سے کہتے ہیں, اللہ کے نبی اتنی عبادت کی ضرورت کیا ہے کہ آپ کے تو اللہ نے پچھلے اگلے سارے گناہ معاف کر دیے, اگلے پچھلے ساری چیزیں اللہ نے معاف کر دی ہیں, تو پھر اتنی عبادت کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو جواب ہے بڑا حکمت بھرا جواب ہے. اگر ہم اس جواب کی حکمت اور حقیقت کو سمجھ جائیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے عقیدے کا ہماری عبادتوں سے کتنا گہرا تعلق ہے. ہم دنیا میں دو ہی چیزیں, یا تو نقصان سے ڈرتے ہیں, ہمارے گناہ ہمیں نقصان پہنچا دیں گے, ہماری دنیا برباد کر دیں گے یا آخرت برباد کر دیں گے, یا پھر ہم دنیا اور آخرت میں کوئی بھلائی چاہتے ہیں. اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو بتاتی ہے کہ ہمارے گناہ ہم سے نعمتیں چھین لیتے, دنیا کی نعمتیں آخرت کی نعمتیں چھیننے کا سبب بن جاتے ہیں, اور ہماری نیکیاں ہم اور آپ کی زندگی میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ باقی رہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ نعمتیں دنیا کی اور آخرت کی باقی رہیں, تو پھر ہم اور آپ کو شکر گزار بننا چاہیے. ایک بندہ اگر دیکھتا ہے کہ میرے پاس گناہ نہیں ہے, یا میں اتنی نیکیاں کر چکا ہوں کہ میرے پاس گناہ ختم ہو گئے, اسلام بتاتا ہے پھر بھی تمہاری زندگی میں عبادتوں کی ضرورت ہے, اس لیے کہ اللہ سے تعلق جوڑے رکھنے کا معاملہ ہے. یہ عبادتیں اصل میں اللہ سے تعلق جوڑے رکھنے کا معاملہ ہے. یہاں حسب ضرورت والی بات نہیں ہے, بقدر ضرورت والی بات نہیں ہے, یہاں بقدر استطاعت اپنی انتھک کوشش والی بات ہے. حتیٰ کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ اتنے عبادت گزار ہیں, اتنے نیک ہیں کہ آپ کے پاس گناہ باقی بھی نہیں رہ گئے, تو پھر گناہوں پہ شرمندگی کے جذبے میں نہ صحیح, نعمتوں پہ شکر کے جذبے میں اللہ سے جڑے رہو, اللہ سے وابستگی رکھو, اللہ سے تعلق باقی رکھو. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی ہے. حاضرین گرامی, میرا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ, میرا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ میری اور آپ کی عبادتوں پہ اثر انداز ہونا چاہیے, اور اثر انداز ایسے ہوتا ہے کہ عبادت کی شکل میں میرا اور آپ کا تعلق اللہ سے ہمیشہ جڑے رہنا چاہیے. اسی لیے آپ یہ بات سمجھ لیں کہ اللہ کی محبت ہمارے دل میں کتنی ہے. سب کہیں گے میں اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, نہیں, جواب یہ نہیں چاہیے. ہم اور آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں معیار کہ اللہ کی محبت میرے اور آپ کے دل میں کتنی ہے, تو ہم اور آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ عبادتوں سے میرا اور آپ کا تعلق کتنا ہے. اس سے زیادہ بہتر پیمانہ نہیں کہ اللہ کی محبت کو ہم ناپ سکیں کہ ہم اللہ سے کتنی محبت کرتے ہیں, اس کا پیمانہ اس کے علاوہ کچھ نہیں کہ ہم اور آپ یہ دیکھیں کہ عبادتوں میں میرا اور آپ کا حصہ کتنا ہے. دنیا والوں کی گواہی نہیں چاہیے, اور میرے اور آپ کے زبانی دعوے نہیں چاہیے. میری اور آپ کی عبادتیں بتلاتی ہیں کہ ہمیں اللہ سے محبت کتنی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے محبت کرتے تھے. کیسی محبت کرتے تھے؟ اللہ کے نبی کی زندگی دیکھ لو کہ عبادتوں میں ڈوبی ہوئی. آپ کی عبادت صبح بھی, شام بھی, رات بھی, دن بھی, سفر بھی, حضر بھی, گھر میں بھی, مسجد میں بھی, حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بھی اللہ سے جڑے رہتے تھے. یہ اصل میں ایمان اور عقیدے کا بڑا ہی اہم باب ہے جسے ہم اور آپ نے نظر انداز کیا ہوا ہے. اس لیے کہ ہم مطمئن ہو گئے کہ ہمارا عقیدہ بہت اچھا ہے, ہم غیر اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, غیر اللہ سے ہمارا کوئی معاملہ نہیں, ہم ہر معاملے میں اللہ کو پکارتے ہیں, یقیناً بہت بڑی خوبی ہے. لیکن یہ پوری نہیں, مکمل کمال یہ ہے کہ غیر اللہ کو چھوڑنے کے بعد اللہ سے جڑے ہیں تو جڑے رہیں, تعلق ایسا ہو جو کبھی ٹوٹنے نہ پائے, تعلق ایسا ہو کہ ہر پل مضبوط سے مضبوط ہوتا جائے, اور تعلق ایسا کہ زندگی کا ہر قدم اللہ سے نزدیکی بڑھاتا جائے, اللہ کی قربت, اللہ کی نزدیکی حاصل کرتے جائیں. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں اہل علم نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب کے دو درجے ہیں.
ایک درجہ یہ ہے کہ بندہ اللہ سے قریب ہوتا ہے, بندہ اللہ کے قریب جاتا ہے, اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے سے قریب آتا ہے. ہمارے اور آپ کی زندگی کا کمال یہ ہے, تعلق یا ایمان اور عقیدے کا کمال یہ ہے, دونوں قسم کا تقرب مجھ کو اور آپ کو حاصل ہونا چاہیے. ہماری ہر عبادت ہمیں اللہ کے قریب لے جائے, اور عبادت کرتے کرتے ہم احسان کے درجے پہ پہنچیں. وہی بات جو میں نے حدیث کی روشنی میں کہی کہ ہر پل ایسی زندگی گزارو جیسے اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے, اور اگر تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ پا رہے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. احسان کے درجے میں اگر ہم جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا تقرب بھی ہم اور آپ کو حاصل ہوگا. یہ اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی میں مسابقے کا مقابلے کا میدان ہے. اور قرآن تو یہ بتاتا ہے اگر فرائض میں کوتاہی ہے تو پھر یہ ایمان کی کمزوری ہے, اگر عمل میں خلل ہے تو پھر یہ ایمان کی کمی اور کمزوری ہے. اللہ تبارک و تعالی نے منافقین کے بارے میں کہ کون منافق, وہ منافق جو زبان سے تو کہتے ہیں آمنا ولم تؤمن قلوبهم, ان کے دلوں میں ابھی ایمان نہیں آیا, ان کے دلوں میں ایمان ابھی نہیں آیا, ابھی وہ دل کے ایمان والے نہیں ہوئے, یعنی ابھی ان کے اندر وہ عقیدہ نہیں آیا جو آنا چاہیے. ان کی نمازوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اللہ نے فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. کہا ان کا نفاق یہ ہے, ان کے نفاق کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو سستی سے کھڑے ہوتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ نماز کے لیے آ تو گئے ہیں لیکن نماز میں کھڑے ہوتے وقت جو کنیکشن, جو تعلق, جو رشتہ عقیدے کا, ایمان کا, اللہ سے جڑنا چاہیے, وہ رشتہ ان کا نہیں جڑا ہے, یہ دل کے مومن نہیں, دل سے مانتے نہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نماز میں کھڑے تو ہوتے ہیں لیکن نماز میں وہ سستی کاہلی کا مظاہرہ کرتے رہتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ تعلق نہیں. اور وہی جب نماز میں اللہ تعالیٰ سے تعلق جڑا رہتا ہے تو پھر بندے کی نماز ایسی نماز ہوتی ہے کہ بندہ ادھر سے الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو رب العالمین ہے, تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتا ہے حمیدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی. ایمان والے, صحیح عقیدے والے کی نماز میں یہ معاملہ ہوتا ہے کہ وہ ایک آیت پڑھتا ہے اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے, اور منافق کا معاملہ یہ ہے کہ سامنے آ تو گیا ہے, صف میں کھڑا تو ہو گیا ہے لیکن وہ تعلق عقیدے کا, ایمان کا اللہ سے ابھی جڑا نہیں, عبادت اس کی عبادت نہیں بن پا رہی ہے. ایک تھکن ہے, ایک سستی ہے, ایک کاہلی ہے, وہ اٹھ بیٹھ تو کر رہا ہے لیکن وہ رشتہ اللہ تعالیٰ سے اس کا جڑ نہیں پا رہا ہے. حاضرین گرامی, میں جو پیغام آپ حضرات کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہم اور آپ اس معاملے کو یاد رکھیں کہ اگر میری اور آپ کی زندگی میں صحیح عقیدہ اگر ہے تو صحیح عقیدے کا یہ اثر نظر آنا چاہیے کہ ہم کثرت سے عبادت کرنے والے رہیں, کثرت سے عبادت کرنے والے رہیں. ہم اور آپ یہ بات سمجھ لیں اگر فرائض اور واجبات میں کوتاہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ عقیدے اور ایمان میں خلل ہے, عقیدے اور ایمان میں خلل ہے اگر فرائض میں کوتاہی ہے, اور اگر سنن اور نوافل میں کوتاہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان ابھی کمال کے درجے کو نہیں پہنچا ہے, ابھی لمبا سفر ہمیں طے کرنا ہے. دوسرے الفاظ میں میری اور آپ کی عبادتیں یہ اللہ سے تعلق, یہ اللہ سے متعلق ہمارے عقیدے کا آئینہ ہے, اس میں ہم اور آپ اپنا چہرہ دیکھ لیں. میرا ایمان کس درجے کا مجھے کوئی نہ بتائے, میں اس آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ لوں. آپ اپنے ایمان کا درجہ اس آئینے میں دیکھ کر متعین کر لیں اور اس کو سدھارنے سنبھالنے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی, یہ ایک پہلو ہے, صرف ایک پہلو ہے کہ ہماری اور آپ کی عبادتوں کا اثر, ہماری اور آپ کے عقیدے کا اثر ہماری عبادتوں کی شکل میں نظر آنا چاہیے. قرآن کی تلاوت سیکھنا, پڑھنا, اس سے بڑی سعادت کیا ہے کہ جو اللہ کا کلام ہے, جو اللہ کی گفتگو ہے, جو اللہ کی بات ہے, وہ بات آپ کو اپنی زبان سے دہرانے کی سعادت نصیب ہو رہی. اس قرآن سے ہمارا اور آپ کا رشتہ کیسا ہے یہ بتاتا ہے کہ ہم عبادتوں میں کیسے ہیں, اور یہ عبادتیں بتاتی ہیں کہ ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ سے کیسا ہے. حاضرین گرامی, روزہ, ہم اور آپ کی زندگی میں روزہ, روزہ اللہ نے کہا الصوم لی, روزہ میرے لیے بندہ رکھتا ہے, وانا اجزی بھی, میں اس کا بدلہ دیتا ہوں. یہ روزہ بتلاتا ہے کہ اللہ کے لیے ہم اور آپ بھوک اور پیاس کتنی برداشت کر پاتے ہیں.
یہ نماز، یہ روزہ، یہ ہمارا اور آپ کا ذکر، یہ ہمارے اور آپ کے قرآن کی تلاوت، یہ ہماری اور آپ کی دیگر عبادتیں، یہ بتلاتی ہیں کہ ہمارا اور آپ کا اللہ سے تعلق کیسا ہے یا اللہ سے متعلق ہمارا عقیدہ کیسا ہے. عقیدے کا مطلب ہی یہ ہے کہ اللہ کی محبت کو، اللہ کے خوف کو، اللہ سے امید کو اپنے دل میں ایسے مضبوطی سے باندھ لو کہ پھر اس محبت کو ساری محبتوں پہ غالب کر لو، پھر اس خوف کو سارے خوف پر غالب کر لو، پھر اس امید کو اللہ سے جو امید ہے اس کو ساری دنیا کی امیدوں پہ غالب کر لو. اور جب میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی محبت سب سے غالب رہے گی، اللہ کا خوف سب پر غالب رہے گا، سارے خوف پر غالب رہے گا، اور اللہ سے امید ساری امیدوں پہ غالب رہے گی، تو پھر سکون ہمیں صرف عبادت میں ملے گا. پھر عبادت کے بغیر ہم اور آپ کو سکون نہیں ملے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی حقیقت بیان فرمائی، کہا وہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے اور وہ جو اللہ کو یاد نہیں کرتا، ان دونوں کی مثال زندہ اور مردے کی ہے. اللہ کا ذکر کرنے والا زندہ ہے، اللہ کا ذکر نہ کرنے والا مردہ ہے. اللہ کے نبی نے اسی حقیقت کو بیان فرمایا، اسی حقیقت کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. وہ جو ایمان لائے ان کے دل اللہ کے ذکر سے سکون پاتے ہیں. سنو، اللہ کے ذکر ہی سے سکون ملا کرتا ہے. حاضرین گرامی، آج میری اور آپ کے سامنے محاسبے کا وقت ہے، اپنے نفس کا جائزہ لینے کا وقت ہے. یہ وقت ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کا محاسبہ کر کے دیکھیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کتنی کی ہے. یہ مسئلہ ایسا کچھ نہیں کہ ہم اپنی جیب سے نکال کے کچھ اللہ کو دے رہے ہیں، نہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے جس قدر قریب ہوں گے اتنا ہی اللہ تعالیٰ ہم سے قریب، اور ہماری دنیا اور آخرت آباد ہوگی. میں نے خطبے کے آغاز ہی میں یہ بات کہی آپ کے سامنے، اس دین کا کمال یہ ہے کہ جس قدر یہ دین ہماری زندگی میں مکمل ہوتا ہے، اسی قدر ہماری دنیا مکمل ہوتی ہے، اسی قدر ہماری اور آپ کی آخرت مکمل ہوتی ہے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، بزرگوں کو، بھائیوں کو ان باتوں کو سمجھ کر اپنی عبادتوں کا احتساب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے عبادت گزار بندوں میں شامل فرمائے. عبادت کا یہ جو رشتہ، یہ جو تعلق ہے، اللہ تعالیٰ اس کو مضبوط سے مضبوط کر کے اللہ سے متعلق ہمارے اور آپ کے عقیدے کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے والا مسلمان بنائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں باقی رکھے، ایمان پر باقی رکھے اور اسلام پر باقی رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.